السلام علیکم گائز، یہ جانور بچے ہیں ماشاء اللہ سے، گئے کہ اس سائڈ میں بھینس کھڑی ہوئی ہے، مکئی کا گھاس جو ہے بھوسے میں، ادھر پیچھے جاؤ، یہ بھوسا جو ہوتا ہے اس میں مکس کر کے کھایا جاتا ہے، جانور بڑے شوق سے کھا رہے ہیں ماشاء اللہ، خوبصورت ان کی غذا ہے ماشاء اللہ، یہ اگر بھوسے کے اوپر کھل ڈال دی جائے تو وہ مزید اچھی طرح کھاتے ہیں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ بھینس ہے، نہیں کرو، یہ دو بچے ہیں، یہ بھینس ہے تھوڑی کمزور ہوئی ہے، یہ بھینس ہے دودھ دیتی ہیں ماشاء اللہ، بھینس ہیں ماشاء اللہ سے دودھ اچھا دیتی ہیں بہت زیادہ، گائیں جو ہوتی ہیں وہ کم دیتی ہیں، لیکن بھینسوں کا دودھ میں کارنامہ بہت زیادہ ہے ماشاء اللہ، دودھ دیتی ہیں اچھا تھا، خود بھی میری طبیعت صحیح نہیں ہے تھوڑا سا، یہ بھی کھڑے ہیں ماشاء اللہ سے، یہ بھی بیل ہے اور یہ بھی بیل ہے ماشاء اللہ سے، ابھی چھوٹے ہیں بچے، نکلو ابھی تیار ہونے کے لیے کوشش کر رہے ہیں ماشاء اللہ خوبصورت، یہ دیکھتے ہیں سہیوال کا ہے، سہیوال کا کہتے ہیں اس کو، سہیوال کا مطلب جانور خوبصورت بنتا ہے جاندار، نہیں کرو سہیوال کا جانور ہے کہ اس کو کہتے ہیں خوبصورت سہیوال کا، یہ بھی سہیوال کی یہ ان کا چارہ ہے، یہ اس میں کھا رہے ہیں، موبائل کو دیکھ رہی ہے جیسا کہ چیز ہو، موبائل کو کھانے کی کوشش کر رہی ہے، نہیں مارتے ٹانگے آرام سے، تو کچھ نہیں کرنا، تو بولے گا اس کو تم مارے گی، اس کو کچھ نہیں کہو، کچھ نہیں کہتی، جانور بہت پیارا ہوتا ہے، جتنا پیار دو جانور کو خوبصورت کھڑا ہے، اگر تم مارو گے نا پھر مارے گی، اس کو پیار کرو، جانور بہت اچھا ہے ماشاء اللہ، کچھ نہیں کہتا، دیکھو کتنا پیار سے کھڑا ہوا ہے، اب اس کو تنگ کرو گے تو پھر تمہیں نہیں چھوڑے گی،